قادیانیوں نے ضلع حافظ آباد کے مختلف شعبوں میں مشہور شخصیات کو پمفلٹ بھجوا کر اپنی گمراہ کن تبلیغ کا کام شروع کر دیا۔ شہریوں کا حکومت وقت سے فوری غیر قانونی عمل روکنے کا مطالبہ۔ رپورٹ کر رہے ہیں باور شیر کانجو۔ قادیانیوں نے ضلع حافظ آباد کے مختلف شعبوں میں مشہور شخصیت کو پمفلٹ بھیج کر اپنی گمراہ کن تبلیغ کا کام شروع کر دیا، جو کہ غیر قانونی عمل ہے۔ مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے اس میں مسلمانوں کی مختلف شخصیت کا نام استعمال کر کے گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، جو کہ قابل گرفت ہیں۔ شہریوں نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت کو فوری حرکت میں آنا چاہیے اور ان کو اس غیر قانونی عمل سے روکنا ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ چودھری باور شیر کا جو سٹی نیوز جلال پور بٹ